الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون. سلام ہو شہداء کربلا پر, شہداء عالم جہاں پر, پوری دنیا میں جہاں جہاں پہ بے گناہ مظلوم انسان ان کو قتل کیا جاتا ہے, چاہے وہ جس مسلک سے ہو, جس مکتب سے ہو, چاہے وہ شیعہ ہو یا غیر شیعہ ہو, ہم ان پر سلام بھیجتے ہیں. سلام ہو شہداء پشاور جامعہ مسجد امامیہ پر, کہ جنہوں نے حالت نماز میں, عبادت میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے آج کی استعماری طاقتوں کو, طاغوتی طاقتوں کو ایک بار پھر یاد دلایا کہ ہم کربلا کے راہی ہیں, ہم کربلا کے راستے پہ چلنے والے ہیں, ہم قرآن کو فالو کرنے والے ہیں, ہم 2 روپے پہ تقریر کرنے والے مولوی نہیں ہیں, ہم نماز جنازہ پڑھانے والے وہ مولوی نہیں ہے جو پیسے لیتے ہیں. جب بھی کوئی بات کرتا ہے تو سرکار کی عوام پہ کرتا ہے, جب بھی کوئی بات کرتا ہے تو مظلوم کی حمایت پہ نہیں, استعماری طاقتوں کے ایجنڈوں پہ بات کرتے ہیں. بارہ چنار کے غیور جوانوں, میرے بزرگوں, راہ حق پہ چلنے والے علماء, افسوس سر افسوس ہے, میں دنیا کی باقی جگہوں کے بارے میں کسی اور وقت بات کریں گے یا میرے محترم بات کریں گے, میں اپنی بارے میں بات کروں گا. آج 2022 میں دیکھے دنیا کہاں پہنچی ہے. آج اگر ہم دیکھیں وہ عالمی طاقت امریکہ اور اسرائیل اور یورپ جو انسانیت انسانیت کی بات کرتے تھے, ان کا پہلے عالمی جنگ دیکھو, کروڑوں لوگوں کو مار گرایا. ان کا دوسری عالمی جنگ دیکھو, کروڑوں لوگوں کو مار گرایا. اور ہمیں سبق دیا جاتا ہے کہ یورپ سے سیکھو, امریکہ سے سیکھو, عالمی دنیا والوں سے دیکھو, ان سے سیکھو. ہم لعنت بھیجتے ہیں ان پر. ہمیں یہ سمجھایا گیا کہ بھائی جان, حسین کو اگر ماننا ہے تو مظلوم بن کے جینا ہے, صرف مرنا ہے, صرف رونا ہے. غلط سکھایا تھا ان مولویوں نے, غلط سمجھایا تھا ہمیں انہوں نے. امام بارگاہوں پہ کروڑ خرچ کر کے ہمیں غلط سمجھایا گیا تھا کہ صرف رونا ہی شیعوں کا کام ہے. ہرگز ایسا نہیں ہے میرے عزیزوں, شیعہ صرف روتے نہیں ہیں, صرف شہیدوں کو کفن کرتے نہیں ہیں. شیعہ تو وہ ہے جو علی کے پیروکار ہو, شیعہ تو وہ ہے جنہوں نے ہزاروں نہیں لاکھوں کافروں اور مشرکوں کو صدر اسلام میں واصل جہنم کیا تھا. شیعہ وہ ہے سمجھاتا ہوں ٹھنڈے ہو جاؤ. شیعہ وہ ہے جو حیدر کرار کے پیروکار ہو, تاریخ کے اولاد ذرا اٹھاؤ. شیعہ اگر مرے ہیں, شہید ہوئے ہیں تو کوئی فرق نہیں. ہم ان دشمنوں کو بھی ذرا سمجھا دے, ہم روتے اس لیے نہیں ہے کہ ہمارے شہید ہو گئے. ان پہ تو ہم تو ان کے اوپر انشاءاللہ خون نچاور کریں گے, ہم ان کا جشن منائیں گے. ہم مرتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں, لیکن ہم کربلا والوں کو یاد کرتے ہیں کہ جہاں پہ یہ غیور جوان نہیں تھے, اور ان پہ غیرتوں نے, ان ابو سفیان کی اولادوں نے, ان معاویہ کی نسل نے, ان یزید نے. سمجھاتا ہوں,